الحمد لله جل وعلا، وصلى الله وسلم على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى وامينه على وحي السماء وعلى آله النجبى وأصحابه الأتقياء وعلماء أمته الفقهاء. حفظة شريته الغراء إلى يوم الجزاء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، ومن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا انكم اليه تحشرون. اللهم صل وسلم على النبي وعلى اله واصحابه وبارك وصل وسلم عليه. اللہ تعالیٰ نے حج کی تفصیل کے بعد فرمایا کہ ان دنوں میں اللہ کا ذکر کرو، جو گنتی کے چند دن ہیں. اس سے مراد نو ذی الحج کی فجر سے لے کر 13 ذی الحج کی عصر مراد، اور یہ مسلمانان عالم پر تکبیرات تشریق واجب ہوتی ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. اس کی تمام تر تفصیلات اکثر نمازوں میں میں نے بیان کی ہے، کیونکہ مسلمان سستی کرتے ہیں. نمازوں کے بعد جیسے ہی سلام پھیرا جائے تو بلند آواز سے پڑھا جائے اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ جبریل نے آسمان سے شروع کیا تھا، اور زمین پر ابراہیم اور اسماعیل نے پورا کیا، اور عین اس وقت جب حضرت اسماعیل پر ابراہیم علیہ السلام چھرا پھیر رہے تھے، وہ چھرا کام نہیں کر رہا تھا. اللہ کا حکم تھا کہ کام نہ کرنا، خبردار، کہ حضرت اسماعیل کے گلے کو کاٹا. اور جبریل نے آسمان سے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ بڑے ہیں، واقعی بڑے ہیں، جو اسماعیل کی قربانی قبول کر کے اور اس کے بدلے میں جنت سے مینڈا بھیج رہے ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے جب دیکھا کہ جبریل آیا اور اس کے گود میں اس طرح خوبصورت مینڈا ہے، تو آپ نے کہا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اور جب حکم ہوا کہ اس کو ذبح کرے، اسماعیل کو چھوڑے، اور اسماعیل نیچے سے اٹھے، لیٹے ہوئے تھے ذبح ہونے کے لیے، تو فرمایا اللہ اکبر وللہ الحمد، خدایا تیری بڑائی مسلم ہے اور آپ ہی کا شکر ہے. جان لینے کے بجائے جان دے دی، اور قیامت تک حکم ہوا کہ حلال جانور مسلمان قربان کرے. ایک حد تک مسلمانوں میں یہ جذبہ موجزن ہے، اور یہ اس قربانی کی حقیقت ہے اور اس کا اخلاص ہے جو اللہ نے قبول فرمایا ہے.
یہ کلمات جو جبریل نے آسمان سے کہے اور زمین پر ابراہیم علیہ السلام نے اور اسماعیل علیہ السلام نے پورے کیے، اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند آئے اور حق تعالیٰ نے قرآن میں نازل کیا کہ ان دنوں میں یہ تکبیرات پڑھا کرو، فجر کی نماز 9 ذی الحجہ سے لے کر 13 ذی الحجہ کی عصر تک، یہ 23 نمازیں بنتی ہے اور ہر نمازی خواہ فرض جماعت سے پڑھے یا اپنی پڑھے، مرد ہو یا عورت ہو، لیکن مردوں پر دو واجب ہے، ایک پڑھنا اور ایک اونچا پڑھنا، عورتوں پر ایک واجب ہے صرف پڑھنا ہے، اونچا نہیں پڑھنا ہے، ان کی آواز کا بھی پردہ ہے. لوگ نمازوں میں سستی کرتے ہیں اور پھر مسبوقین جن کی رکعتیں چھوٹی ہوتی ہے وہ چھوٹی ہوئی رکعتیں پڑھ کر خاموش بیٹھا رہتا ہے، حالانکہ حکم ہے کہ جیسے ہی سلام پھیرے کہے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، بہت مبارک کلمات ہیں. صحابہ و تابعین بازاروں میں نکلتے تھے اور ایک دوسرے کو دیکھتے ہی اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ 10 تاریخ کو قربانی ہوتی ہے حج میں بھی اور یہاں بھی اور پورے عالم میں، یعنی ہر ملک کے ذی الحجہ کی جو 10 تاریخ ہو وہ یوم النحر ہے. کہتے 8 ذی الحجہ کو ابراہیم علیہ السلام کو خواب آئے کہ اپنے بیٹے اسماعیل کو ذبح کرو. آپ بہت پریشان تھے، آپ نے پریشانی کو دور کرنے کے لیے 100 مینڈے 100 بکرے اونٹ گائے سب خیرات کی، لیکن پھر خواب آیا رات کو. لیکن اب کے خواب آنے میں ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہی مطلب ہے، مینڈے اور بکرے وہ بعد میں ہوں گے، ابھی تو اسماعیل کے ذبح کا حکم. تو 8 تاریخ کو یوم الترویہ کہتے ہیں، ہر صاحب کو تھوڑی پریشانی تھی، اور 9 ذی الحجہ کو عرفہ کہتے ہیں، عرفہ مانا سمجھنا، ہر سمجھ گئے تعبیر کو. اور 10 تاریخ کو یوم النحر ہے، اپنے ان کو ذبح کرنا چاہا. یہ 3 دن اس طرح طے ہوئے ہیں. اور شک شبہ ڈالا تھا ابلیس نے کہ ایسا کوئی خواب دیکھتا ہے، اس کا یہ کبھی مطلب ہوا ہے بیٹا کبھی ذبح ہوتا ہے، پیغمبر ہو کہ تم اللہ رحمان کے اطلاع میں اور شیطان کے خواب میں فرق نہیں کرتے ہو. ابراہیم علیہ السلام نے بڑے یقین کے ساتھ پتھر لیے، بڑے شیطان کو مارا، پھر دوسرے دن دونوں تینوں کو، تیسرے دن حضرت حاجر کے پاس بھی شیطان آیا، اسماعیل کے پاس بھی آیا، یہ کیا باتیں کرتا ہے تمہارا یہ بوڑھا باپ بوڑھا خاون، کیا کیا باتیں کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کی تسلی فرمائی اور فرمایا یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا، آپ کا خواب بالکل سچا ہو، یہی مطلب تھا اس کا، انا کذالک نجز المحسنین ان ھذا لہو البلاء المبین، یہ بہت بڑی آزمائش تھی. وفدیناہ بذبح عظیم، اور اس کے بدلے میں ہم نے ایک بہت بڑی قربانی ان کو پیش کی. کہتے وہ مینڈا جو تھا وہ 6 فٹ لمبا تھا،
سفید تھا اور جگہ جگہ کالے دھبے لگے ہوئے تھے. چکتی بھی خوب تھی اور سینگ بالکل بھینس کی طرح جیسے مڑے ہوئے ایسے. اب بھی ایسے مینڈے ملتے ہیں. جس زمانے میں صحت تھی منڈی ہو جاتا تھا اس جیسے مینڈے تلاش کر کے لاتا تھا. اللہ تعالیٰ فقہا و محدثین کی قبروں پر رحمت نازل فرمائے اور بقیہ تفصیلات معاف فرما دیا. مینڈا ہو کم از کم چھ مہینے کا ہو سال کا نظر آئے, بکرا ہو تو سال کا تو ہو کم از کم, گائے بھینس دو سال کی ہو, اونٹ پانچ سال کا ہو. مالک بتائے اور ظاہر میں جھوٹ نہ لگے تو بس قبول ہے. یہ چند دن جو ہے اس کو حدیث شریف میں کہا ہے عقل و شرب اور بیال کے, کھانے پینے کے دن ہیں, اللہ کے مہمان ہیں لوگ. خوب گوشت, خوب گائے, خوب بکرے, خوب مینڈے, خوب اونٹ. اللہ کی طرف سے دعوت ہے نا, پورے عالم کی دعوت ہے. کسی بادشاہ کی دعوت ہو, آرمی چیف کی دعوت, محمد بن سلمان نے اس کو کہا کہ تم آؤ شاہی محل میں دعوت کھاؤ. اس نے کہا یہ لوگ کیا کرتے ہیں, کہ یہ تو نہیں جائیں گے, میں بھی نہیں جاؤں گا. جیسے حج جنہوں یہ کرتے ہیں میں بھی یہ والا حج کروں گا. آرمی چیف والا حج نہیں چاہیے. آن ریکارڈ گفتگو موجود ہے. تو اس نے پھر وہی پر ان کی دعوتیں شروع کی منا کے اندر, کیونکہ وہیں ٹھہرا ہوا تھا. سنت طریقہ یہ ہے کہ 10 تاریخ کو قربانی اور بڑے شیطان کے رمی سے فارغ ہو کر لوگ احرام سے تو نکل جاتے ہیں قربانیوں کے بعد, لیکن ایک اہم رکن باقی ہوتا ہے طواف زیارت. طواف زیارت کرنے کے بعد حج کے فرائض سب مکمل ہو گئے, لیکن سنت طریقہ یہ ہے کہ منا میں ہی جا کے رات کو رہے, تاکہ اگلے دن منا میں تینوں شیطانوں کو رمی کرنا ہے, کنکر مارنے. اور وہ پہلے دن 10 کو تو صبح فجر کے ساتھ ہے سورج نکلتے ہی, لیکن 11 اور 12 کو زہر کے بعد ہے. فقہا کہتے ہیں اگر بغیر عذر کے کسی نے پہلے مارا تو معتبر نہیں ہے, زہر کے بعد دوبارہ مار ہے. ہاں بوڑھے بیمار کی طرف سے جوان کر سکتا ہے, عورتوں کی طرف سے مرد بھی کر سکتا ہے, اور مرد رات کو جائے عورتوں کو لے کے اس کی بھی اجازت ہے. وہ مسئلے سب ہو چکے ہیں, صرف مضمون کو سیٹ کرنے کے لیے پھر وہی باتیں کرتا ہوں. وہاں اختیار ہے کہ 12 ذی الحجہ سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے حاجیان سب کچھ کر چکے ہوتے ہیں, نکلے وہاں سے منا سے, وہاں داخل ہو جائے مکہ مکرمہ یا جہاں جانا ہو. اگر 12 ذی الحجہ کی رات داخل ہو گئی تو اب بہتر یہ ہے کہ یہی ٹھہرے, اور اگر صبح صادق داخل ہو گئی تو اب 13ویں تاریخ کی رمی بھی واجب ہو گئی, لیکن یہ صبح سویرے ہو سکتی ہے, زور کے انتظار کی ضرورت نہیں. اللہ نے اس لیے کہا فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیہ ومن تاخر فلا اثم علیہ. کوئی 2 دن میں رمی مکمل کر کے 13ویں تاریخ کی مغرب سے پہلے پہلے وہاں سے نکل جائے کوئی بات نہیں, اور اگر وہاں ٹھہر لے اور 13ویں تاریخ کی رات گزار کر صبح رمی کر لے, مقصد اللہ کی رضا و تقویٰ و فلاح اس پار ہے. اب اس کے بعد دیکھو کیا فرماتے ہیں. چونکہ سب سے مشکل کام مناسک کے حج میں یہ رمی ہے, شیاطین کو کنکریاں مارنا ہے. شیطان بھی پورا زور لگاتا ہے
اور وہ بڑے بوڑھوں کو غریبوں کو گرا دیتا ہے. ایک بزرگ نے ہالینڈ سے ایک جوڑا آیا ہوا تھا, بیوی خاوند دونوں بہت جوان تھے اور مضبوط تھے. انہوں نے کہا مضبوط حج بتاؤ. میں نے کہا اس طرح زور آزمائی نہ کرو, میں اس کو نرم حج بتا رہا تھا. میرے ساتھ کچھ بزرگ علماء تھے پاکستان کے, مجھے کہتے ہیں بھائی اتنا آسان کر دیا. فقہا تو کہتے ہیں کہ پلنگ پر کوئی لیٹا ہوا ہو اس کے ہاتھ میں کنکر دے وہ بیمار ہے. میں نے کہا اس وقت فقہا نے جو کہا 50 آدمی ہوتے تھے, اب 50 لاکھ ہے. صحیح نہیں ہے یہ بات جو میں کہتا ہوں, صحیح کہہ رہا ہوں. خیر وہ بزرگ عالم جیسے مجھے سمجھا رہے تھے خود بھی چلے گئے, لیکن وہاں رش ہوتا ہے اور شیاطین بھی زور لگاتے, گھبراہٹ بھی آ گئی. اور وہ جب واپس آئے مجھے کہتے ہیں دھوتی بھی کھل گئی, غائب ہو گئی, چشمہ بھی چلا گیا, میں نے آپ کو فقی مان لیا. میں نے کہا مانا لیکن بہت دیر سے مانا, یہ کل مان لیتے تو بچ جاتے مصیبت سے. اللہ تعالیٰ اس پر ایک عجیب بات کر رہے ہیں, وہ سمجھنے کی بات ہے. یہ سارے جو دلدل ہے, گھبراہٹیں ہیں, رش ہے, بھیڑ ہے, لوگوں کے حادثات ہے, اس کا نام اللہ کہتے ہیں واتقوا اللہ, اللہ سے اب بھی ڈرو, اس سے زیادہ بھی خطرے آ سکتے ہیں. توبہ. وَعَلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ, یہ بھی سمجھو کہ ایک نہ ایک دن تمہارا اللہ کے حضور حشر ہوگا. یعنی حشر والے دن کو یاد کرو, آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کے قیامت کے دن تک جتنی کائنات ہوگی وہ سب اکٹھی ہو جائے گی. یہ تو چند ملکوں کے لوگ ہیں, مشکل سے 30-40 لاکھ 50 لاکھ آدمی ہوں گے. لیکن فرمایا وہ قیامت کا دن جس میں حشر نشر ہے اس کو سامنے لاؤ. یہ تم سے یہاں مشق اس لیے کرائی جاتی ہے کہ اس دن کا خوف سامنے لا کر کے تمہیں اس دن کو آسان کرنے کے اعمال کرنے چاہیے. قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا لا يحزنهم الفزع الاکبر, ان اچھے لوگوں کو اس دن کی گھبراہٹ تنگ نہیں کرے گی. وَتَتَلَقَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ, اور فرشتے ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہو گئے. هَذَا يَوْمُكُمُ الَّذِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ, یہ وہ قیامت کا دن ہے جس کا تم سے وعدہ ہو رہا تھا. قیامت, يَوْمَ نَطْوِي السَّمَاءَ, آسمان کو ایسا لپیٹ کے ایسے پھٹک لیں گے بالکل. كَطَيِّ السِّجِلِّ لِلْكُتُبِ, جیسے بستہ کتابوں کو لپیٹ کے اندر کر دیتا ہے. ہذا یومکم, یہی وہ دن ہے, وہی قیامت ہے جو آسمان و زمین و ہر چیز پر برپا ہوگی. واتقوا اللہ واعلموا انکم الیہ تحشرون, قیامت کے دن اور حج کے دن میں کچھ مشابہت ہے. حج میں بھی بادشاہ وقت کیوں نہ ہو, مناسک صحیح طرح ادا کرے گا. ہمارے لالا جو گئے ہیں بالکل صحیح طرح ادائیگی کی کوشش کی, اور کمی کوتاہی نہیں برداشت ہوگی. حج جب شروع ہوا تو اللہ نے کہا واتقوا اللہ واعلموا ان اللہ شدید العقاب, اچھی طرح خدا سے ڈرو, سمجھو اگر حج میں گڑبڑ کی اور مناسک صحیح ادا نہیں کیے تو عذاب بھی ہو سکتا ہے, ایسی پٹائی لگ جائے گی کہ تو یاد رکھے گا. اور جب حج پورا ہوا تو کہا اسی طرح روز قیامت ہوگا, اس طرح تمہارا حشر نشر ہوگا. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. حدیث شریف میں ہے ام
المومنین عائشہ صدیقہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ قیامت کے دن ہمیں یاد رکھیں گے، ہمارا خیال رکھیں گے؟ آپ نے کہا تین اوقات میں نہیں، وعدہ نہیں کرتا. ایک تو جس وقت لوگ قبروں سے اٹھے ہو دوڑ رہے ہو ادھر ادھر، دوسرے جب نامہ اعمال منتشر ہو جائے اور اچھوں کے دائیں ہاتھ میں آئے اور بروں کے بائیں ہاتھ میں آئے، اور تیسرا جب جہنم پر پل صراط کا پل باندھا جائے اور لوگ گزریں گے، تو مجھے امت کی بڑی فکر ہوگی، میں خاندان کے لوگوں کو یاد نہیں رکھ سکوں، وعدہ نہیں کرتا. اللہ اکبر. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. بخاری شریف میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن خاندان کو جمع کیا اور کہا یا صفیہ عامت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلینی ما شئت فإنی لا انفوک یوم القیامہ. اے صفیہ پیغمبر کی پھوپھی، جو مانگنا یا مانگ، وہاں کے آواز مجھے نہ لگانا، وہاں کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. اور پھر کہاں اے عائشہ پیغمبر کی بیوی اور امت کی ماں، جو کچھ لینا ہے یہی لے، قیامت کے دن مجھے آواز نہ دینا، وہ بہت تکلیف غم اور رنج کا دن ہوگا. اے فاطمہ پیغمبر کی بیٹی، قیامت کے دن مجھے آوازیں نہ دینا، میں وہاں امت کے حق میں بہت پریشان اور غمگین ہوں گا. آپ نے فرمایا ایک شخص فرشتے پکڑ کے دوزخ لے جا رہے ہوں گے اور اس کی گردن پر بکرے مینڈے اور چیخ رہے ہوں گے، وہ مجھے کہیں گے یا محمد اغسنی، یہ یا محمد مصطفیٰ فریاد ہے یہ والے. فرمایا یہ چور ہے، انہوں نے چوریاں کی ہے، میں کچھ نہیں کروں گا، سیدھے جائے دوزخ. فرمایا ایک شخص کو پکڑ کے لے جا رہا ہوگا، اس کی گردن پر اونٹ ہوگا، وہ اونٹ چوری کیا ہے ظالم نے. اوئے ظالم دے پتر، پورا اونٹ چوری کیا ہے. آپ نے کہا مجھے کیوں آوازیں لگا رہا ہے، چور کہیں کا، میں نے تو مسائل کھل کر دنیا میں بیان کر کے گیا ہوں. ایک شخص کی گردن پر سونا اور چاندی ہوگا، او سنیر اور جوہری ہو، آخرت کا دن برحق ہے، پائی پونے کا حساب ہوگا. یہاں سے اپنے آپ کو آخرت کے لیے تیار کرو. رحمان بابا نے کہا ہے اگر واقعی قیامت سے ڈرتے ہو تو ادھر سے قیامت بنا لو اور احتیاط شروع کر لو. فرمایا ایک شخص جا رہا ہوگا فرشتے پکڑ کر دوزخ کی طرف، اور اس کی زمین گردن پر زمین ہوگی ساتویں زمین تک، پلاٹ چور، بنگلہ چور، فلیٹ چور، لوگوں کی جائیدادوں پہ قبضے کرنے والے، ناحق حرام زمینیں ہتھیانے والے، اور سمجھتے ہمارا راج ہے کوئی پوچھنے والا نہیں. اس طرح وہ جمعہ کا قاتل بھی سمجھتا تھا کہ بس میں تو تین دفعہ وزیر اعظم ہو گیا اور وزارت عظمیٰ میرے باپ کی میراث ہے، روز میں اور میرے گھر کے لوگ آہستہ آہستہ پھر بیٹی کو تیار کرنے لگا. یہ بھی غیرت ہے اور حیا ہے. مسٹنڈے موٹے موٹے بہن سے بیٹے ہیں، ان کو باہر کا شہری بنا لیا چوری کے لیے.
یار ارمان دے دو. عجب دور دیدم دری پادشاہی کہ للو و پنجو ہمیشہ سپاہی. ایسے ناکارہ لوگ ملک پر مسلط ہوتے رہتے ہیں. زمینیں چوری کرنے والا, پلاٹ چوری کرنے والا. ہماری زمین تھی اور اس کے ساتھ ایک اور زمین تھی وطن میں, وہاں جہانگیرے میں. اس کے درمیان میں ایک بیر کا درخت تھا, بہت بڑا بیر تھا, خوبصورت میٹھے بیر دیتے تھے. وہ ہماری والی جو تھی اس کی زیادہ پوچھ گچھ نہیں تھی. ساتھ والا جو تھا وہ ایک بہت بڑا ملک تھا وہاں کا. میں جب چھوٹا تھا تو وہ زمین, وہ درخت ہماری زمین میں تھا. آہستہ آہستہ وہ درخت دوسری زمین میں چلا گیا. تو میں نے اس بزرگ سے, حاجی صاحب سے کہا, حاجی سے دا بیرا کو زمون پٹی کی ولاڑا ہوا وے چینو چینو دا سے چل شے وے چینو چینو کے کول میں چینو چینو کے ہو چین میں تو لگ گئی بچو یاد ذرا. وہ زمین جو ہے نا وہ ادھر چلی گئی میری یاداشت. اپنے لوگوں کا تھوڑا تھوڑا کر کے کاٹتے رہو اور اس وہاں آگے بڑھو تو اور تو پتہ نہیں چلتا تھا, لیکن وہ طرح جو تھا وہ پورا ادھر چلا گیا. یہ بہت بد نصیب لوگ ہیں, بہت کم نصیب ہیں. یہاں کیا رکھا ہوا ہے, اتنی سی روٹی کھائی جاتی اور آرام سے نیند آئے, عزت سے آدمی یہ جو چند دن ہے پورا کر لے. ضرورت کیا ہے اپنے لیے مصیبت اور لعنت پیدا کرنا. اور یہاں جان نہیں چھوٹ رہی ان کی جو صحیح طرح پکڑے جاتے ہیں پھر اللہ کے حضور. ان اخذہ علیم شدید, اللہ کا پکڑنا تو بہت سخت ہوتا ہے. ساتویں زمین تک زمین ہے. ایک زمین چور, پلاٹ چور, غلط طریقے سے الاٹمنٹ کرانے والے, اپنے اثر رسوخ طاقت استعمال کرنے والے, یہ سارے اللہ کے دربار میں ان کا منہ کالا ہوگا. اب پیغمبر کہتے ہیں مجھے آواز لگائیں گے, اغسنی اغسنی یا محمد, حضرت بچا, میں کیوں بچاؤں. قد بلغت لکم, میں پورا دین پہنچا کے آیا تھا, تم نے میرے پہنچانے کی قدر نہیں کی, دین کی توہین کی. آج پٹتے جاؤ چوروں کہیں گے. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, خدایا دنیا و آخرت کی تکالیف اور ظلمات سے محفوظ فرما. یا رب نسل در نسل خیر رجال صالحین پیدا فرما. یہ چند دنوں کی زندگی ہے, خدایا احتیاط عطا فرما. کہتے ہیں کہ ایک شخص آئے گا اور وہ کہے گا آپ نے مجھ سے یہ چیز چھینی ہے, یہ آپ کی نہیں, یہ فلاں کی ہے, یہ فلاں کی ہے. یہ کہے گا کہ میں کیا کروں. کہا آپ نے روزے دے دو. فرشتے کہیں گے حساب صاف کرو ورنہ جہنم لے جا رہا ہے. یہ اس کو روزے دے دیں گے. چند قدم جا کے آگے ایک اور روک لے گا. وہ کہے گا میری بھی تو مٹھائی لگائی تھی, مجھے بھی تو ایسی ایسی گالیاں دی تھی آپ نے, یہ نمازیں جتنی تو نے پڑھی وہ مجھے دے دو. جب آگے بڑھے گا کچھ بھی نہیں ہوگا, ہر چیز چلی جائے گی. تو ملائک کو حکم ہو جائے گا کہ اعمال اس کے ختم ہو گئے, جنت لے جانے کی ضرورت نہیں ہے, جیسے وہ دوزخی ہے. تو فرشتے جہنم کی طرف موڑ لیں گے. ذالک یوم التغابن, اسی کو کہتے ہیں لوٹ کا سوٹ کا دن, تباہی اور بربادی کا دن. توبہ توبہ, استغفر اللہ و اتوب الیہ. اللہ تعالی احسان فرمائے, فضل شامل حال کرے.
آپ ذرا جب روایت سنیں تو کان کھول کے سنیں، غفلت میں نہ سنیں. آگے میں ایک روایت سنا تو غور کرو کیا معنی ہے اس کا. بخاری شریف میں ہے اصح الکتب بعد کتاب اللہ، آسمان کے نیچے زمین کے اوپر قرآن کے بعد اس سے بڑی کتاب نہیں ہے. مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے جس کسی کو میں نے مارا ہے یا میں نے اس کو بد دعا دی یا میں نے اس کو گالی دی. پیغمبر کہاں گالیاں دیتے ہیں، ہمیں سمجھانے کے لیے کہہ رہے. تمہیں اپنی نماز اور اپنی دعا کو اس کے لیے کفارہ بنا لوں گا، مجھے معاف کر دیں یا رب صلی وسلم. آپ نے دیکھا ہوگا کچھ زمانہ پہلے یہ عید کے دنوں میں لوگ ایک دوسرے سے معافی مانگ رہے تھے، ذرا معاف فرمائیں، کوئی زیادتی ہوئی ہو، اوپر نیچے ہو، معاف کر مارے، معافی واڑو. حج کے لیے جاتے ہوئے ایک شخص حج کے لیے جا رہا تھا، اس کی بہو روٹ کر بیٹھی تھی، 10-15 بڑے بڑے جرگے گئے لیکن وہ بڑی سخت تھی. اس نے کہا میرے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے، میرے اوپر زندگی میری اجیرن کی گئی، میں نہیں معاف کروں گی. یقین کر لے اس نے حج کا جانا کینسل کر دی. کہا یہ حج کس کام کا ہے؟ گھر کا ایک فرد ناراض، اب حاجیان مزاجیان ڈاکوان پرلے درجے کے لٹیرے. ایک آدمی کے پیچھے لوگ آئے تھے، میں نے کہا یہ کیا کہہ رہا ہے؟ کہ ان کا تھوڑا سا پیسہ ہے. میں نے کہا تو آپ کہاں جا رہا ہے؟ کہتے میرا تو آج فلائٹ ہے. کہاں؟ میں نے کہا شرم حیا کرو، پہلے ان کا حساب صاف کرو. سیر سپاٹا ہے، اتنے تو جان گا تو اتنے تو جان گا، ادھر ادھر جا رہے تو چلو ادھر چلے گا. یہ حاجی، ایک حاجی ایک علاقے میں ہوتا پورے علاقے پر رحمت برس دی. یہ ایسے حاجی ہے جہاں یہ ہوتا ہے وہاں سے حیوان و انسان پناہ مانگتے، اس بلا سے بچا. حاجیان مزاجیان بےمانان جہان لوٹ مار کر کے وہاں جاتے، شرم آیا ایک طرف رکھ کے جاتے، نہ سود سے توبہ نہ آرام خوری سے توبہ. اب تو جاپانی حاجی نکلا ہے، داڑھی رکھنا بھی ضروری نہیں ہے، جیسے گئے ویسے ہی آئے. صفن صفا لا ترا فیہا عوجا ولا امتا. مکہ گئے، مدینہ گئے، قدس بھی گئے، جیسے گئے تھے گھوم پھر کے ویسے آ گئے. اللہ اللہ. ایک بہت بڑے عالم تھے، سچ مچ عالم تھے، اللہ کے نیک بندے، کامل و اکمل تھے. اس کا بیٹا حج کرنے گیا، میرے استاد و شیخ تھے وہ والد، تو میں ان کے ساتھ استقبال کے لیے اسلام آباد ایئرپورٹ گیا. وہاں مجھ سے لوگ مسئلے پوچھتے ہیں، لوگ تو مولویوں کو نہیں چھوڑتے کہ جی داڑھی مونڈے کا استقبال. میں نے کہا حرام نہ جائز. اس کو مبارکباد، میں نے کہا حرام نہ، کس چیز کا مبارکباد؟ تو ہمارے وہ حضرت جو ہے وہ بالکل خاموش، کہتے ہیں یار امید ہے دعا ہے کہ اس نے داڑھی رکھی ہوگی. میں نے کہا حضرت کبھی کہا تھا کہ داڑھی رکھنا واجب ہے اور نہ رکھنا گناہ کبیرہ ہے؟ ایسا گناہ ہے جیسے زنا کرنا اور شراب پینا گناہ ہے. یار میں نے تو نہیں کہا ہے. میں نے کہا تو کس چیز سے امید باندھے ہوئے؟ سیر سپاٹا تھا، ہو گیا، آ گیا صاحب نے دیکھا ہم نے، بس ایک تماشا تھا جو آ رہا تھا. خیر میں خاموش ہو گیا. میرے بزرگ تھے وہ، محسن تھے، میں نے اس در پر بڑا فیس پایا تھا. جب اس کا بیٹا آیا وہ ہمیں ملا، میں نے سارا قصہ سنا ہے. اس نے اسی وقت سے داڑھی رکھا تھا. توبہ توبہ، میری وجہ سے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری طرف سے بھی کمی چل رہی. میں نے کہا پلار مان دیکھو تو قیامت چرسو ظالمہ یار جی معاف کری بس نن پرے دو. دیکھو قبولیت وہی ہو گئی ہے
بیج ایک دن میں نہیں نکلتا ہے. بعض بیج جیسے گنے کا مونگ پلی کا وہ تو سال ہا سال بعد نکل آتا ہے لیکن پر ختم بھی نہیں ہوتا ہے، دس دس سال تک فصل بار بار ہوتی ہے. حاجی صاحبان کو کہنا چاہیے، بڑے ضروری کاموں میں سے ایک کام یہ بھی ہے کہ آپ مکہ مکرمہ گئے، او ہو منا عرفات مزدلفہ، پہلے دن کنکریہ، دوسرے دن کنکریہ، تیسرے دن کنکریہ، شیطانوں کو مارے، تو آپ تو فائدہ نہیں اٹھانا ہے. یہ ان کا نقصان نہیں، ہمارا بھی ہے، ہماری تعلیم کا نقص ہے، ہمارے سمجھانے میں اخلاص کی کمی ہے، ہمیں بھی اس کا جواب دینا پڑے گا. یا ایک نوجوان آتا تھا، ہر نماز میں ہوتا تھا، میں نے ایک دن یہ بیان کیا کہ داڑھی مونڈنا گناہ کبیرہ ہے، اور داڑھی مونڈا ہوا مردود و شہادت ہے، اور اس کی شفاعت مختل ہے، خطرے میں. وہ حیران ہو گئے، زار و قطار رویا. اس نے کہا ہم نے تو سمجھا کوئی رکھے تو بہت اچھا، وہ منڈائے تو اور اچھا. خوشیوں کی داڑھی ہے. وہ ہم ریسٹ ہاؤس میں تھے 84 میں، تو یہ طالب جوہری ہو، عرفان ادھر، اور ایڈوکیٹ جعفر حسین اور فضل علی ہو، حسن تو رابی سب ساتھ تھے، جن کی داڑھی ہے اچھی پیچھی اچھی پیچھی اچھی. ہمارے یہاں ویسے بوڑھے بوڑھے ہوتے ہیں، ہندوستان سے بزرگ یا نماز میں آتا تھا، میں نے کہا بابا داڑھی یہ بھی بہت زیادہ ہے، ہندوستان میں یہ بھی نہیں ہے. میں نے کہا نہیں، ہندوستان میں پوری داڑیاں رہی، ہندوستان ہی نے دنیا کو تعلیم دی ہے، آپ کمزوری دکھا رہے ہیں. تو ایک دن میں نے ان کو کہا کہ یہ تمہاری داڑیاں عجیب ہے، شیعہ علماء کو کہا جیل میں، اور ہمارے یہاں بس 40 قدم سے نظر آ جائے تو اس کو داڑھی کہتے ہیں. میں نے کہا آرام سے رہو، خمینی کی داڑھی تو پاکستان سے نظر آ رہی، اس کی بڑی داڑھی تھی نا، پوری کمبل پگڑ. میں نے کہا پوچھنا یہ کہ علی کی داڑھی تمہاری جیسی تھی یا میری جیسی؟ کہ نہیں، ان کی تو پوری داڑھی تھی آپ جیسی. حسن مجتبیٰ کی، حسین مرتضی کی، زین العابدین کی، جعفر صادق کی، 12 اماموں میں سے کسی ایک کی داڑھی میں نے کہا تیری جیسی تھی؟ کہا نہیں نہیں نہیں، اللہ نہ کرے وہ تو پوچھ. میں نے کہا معلوم ہوا کہ وہ ہمارے امام تھے اور ہم ان کے ماننے والے، تم اپنے لیے کوئی داڑھی کٹ گول کیپر جو ہے نا وہ تلاش کرو. تو اگلے دن دیکھا باہر ٹہل رہا ہے نوجوان، جس کیا ہوا؟ کہا حضرت آپ نے کل کہا نا کہ یہ تو داڑھی ہے ہی نہیں چھوٹی چھوٹی، تو ہم نے صاف ہی کر دی کہ جب جائیں گے پھر دیکھا جائے گا. خدا کا کر نہیں، اگلے دن ہی رہائی ہو گئی. مجھے کہا ہمارے لوگ تو یہ پوچھتے ہی نہیں، ہم یہ بیان بھی نہیں کرتے کہ داڑھی کوئی چیز ہے. دیکھ ہر چیز میں چوری چکوری، ہر چیز میں جال سازی اور بناوٹ. توبہ استغفر اللہ واتوب الیہ، یہ تو پیغمبر رسول کا ممبر ہے، یہ تو پیغمبر کا محراب ہے، ہم چند دنوں کے لیے امانت کے طور پہ یہاں لائے گئے، مجال ہے کہ ہم کسی ایک مستحب پہ بھی دیر سویر کریں. تو وہ نوجوان نے جب یہ سنا اسے ایسا رویا، اور اس نے کہا کہ آج کے بعد میں موت قبول کروں گا لیکن داڑھی نہیں مونڈوں گا. تو میں نے اس لیے یہ بات کہی کہ ایک تو حاجیان صاحبان آ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں توفیق دے کہ سچا حج کر کے آئے اور اللہ سے ڈرے، اور قیامت کا دن سامنے لائے. واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو. وَعَلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، وہ رش جو وہاں تم نے حج میں دیکھا اس کے آئینے میں محشر کا رش یاد دلاؤ، اس کو یاد کر لو. اس دن کیا کرو گے جب تک کہ اعمال نہ ہو، عقیدے کا استحکام نہ ہو، اعمال میں اخلاص اور صدق نہ ہو. باقی عید بخیر و عافیت گزر گئی، اور بہت ہی تعاون کیا ہے اہل محلہ نے،
دور و دراز کے اہل عقیدت دے، اور اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر دے، سب کی قربانیاں قبول کرے جنہوں نے جس شان سے اور نصرت سے کھالے پہنچانے کی نعمت سے اپنے آپ کو قیامت کے دن دینی ادارے کے کارکن ثابت کرنے کی کوشش کی، اللہ تعالیٰ انہیں دنیا و آخرت کی رسوائی سے محفوظ فرمائے، خوب خوب عزت و سرخ روئی عطا فرمائے. یا جس فقیر ادارہ ہمارے علماء طلباء مجلس عاملہ انتظامیہ سب شکر گزار دعا گو ہے. صلی اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو آگے بڑھ رہے ہیں وہ نمازیوں کا خیال رکھیں. جس شخص کے اوپر حج فرض نہیں ہے اور شوال میں عمرہ کیا تو کیا اس کو حج کی فضیلت ملے گی؟ عمرے کی فضیلت خود مستقل ایک چھوٹا حج ہے، اور عمرہ تو حج نہیں ہے. صرف ایک شخص کو آپ نے کہا تھا کہ تم رمضان شریف میں عمرہ کرو، رمضان شریف کا عمرہ حج کے برابر ہے. بخاری شریف کتاب العمرہ. اذان کے بعد کی دعا اگر کسی کو زبانی یاد نہیں ہے تو کلمہ طیبہ پڑھے یا خاموش رہے، جو چاہے دعائیں مانگے، اپنی دعا مانگے، ضرور شریف پڑھ لے. حضرت کچھ لوگ ایک ضروری پڑھ کر بہن سے نے بہت سے بزرگ اور مردے کو ثواب پہنچاتے ہیں. ایک قرآن پڑھ کر اس کا اصل طریقہ کار کیا ہے؟ دونوں طریقے صحیح ہے، ایک قرآن پڑھے یا ایک گائے کاٹے اور وہ بہت سارے بزرگوں کو ثواب بخشے. بعض علماء کہتے ہیں پورا پورا ان کو بھی پہنچے گا، اور بہتر یہ ہے کہ کچھ مخصوص بزرگوں کے لیے علیحدہ کیا جائے اور کچھ ایسے ہو جس میں سب شریف. بارہ ثواب بٹ کے پہنچتا ہے. اگر ایک بندہ نماز پڑھ رہا ہے امام کے ساتھ تو ایک رکعت اس کی رہ گئی ہے، اس نے امام کے ساتھ سلام بھی پھیرا، تکبیرات بھی پڑھی، اب یہ پوری نماز دوبارہ پڑھے گا؟ احتیاط اسی میں ہے کہ یہ شخص نماز دوبارہ پڑھ لے، کافی فاصلہ بیچ میں ہو گیا. کیا گھر میں بچے کو فارغ ہونے کے بعد صاف کمرے کا فارغ ہونے کے بعد صاف کرنے سے وضو ٹوٹے؟ یہ تو اس کو پتا ہوگا کہ اگر وہ اتنے کمزور آنتڑی والا ہے کہ جتنی دیر میں وہ صفائی کرتا ہے اور ہوا خارج ہوتی ہے تو وضو ٹوٹ رہا ہوگا. یہ تو ہم نہیں بتا سکتے، جس کا یہ حال ہے وہ بتائے گا. پرفیوم کے وقت دعا مانگی ہے؟ ہر قبولیت کے وقت دعا مانگی، بہت اچھی لکھائی ہے، لاہور عجائب گھر بیٹھ دو خوش ہو جائے گا. وہاں گیدڑ چیتے سب ہیں نا، یہ آپ کی تحریر بھی ٹانگ لے گئے. رو رو کے دعا مانگ لی، رو رو کے اپنی طرف سے بناوٹ نہیں، دل سے جو رونا ہے. عرفات کے تین روزے ثواب میں جانے رکھنے کا پتہ سمجھ میں نہیں آیا. نماز عصر کے دوران طواف رکا اور پھر نماز کے بعد پورا کیا، کوئی حرج نہیں، نفل مغرب کے بعد پڑھ لیں. دو رکعت جو دوگانہ طواف ہے ان اوقات میں نہیں پڑھی جائے. ایک شخص پاکستان سے سعودی عرب عمرے کی نیت سے روانہ ہوا، دوسرے عمرے کے بعد مسجد عائشہ سے عمرے کی نیت کرتا ہے، ہے یہ جائز؟ لا الہ الا اللہ. سب سے بڑا عمرہ کہتے ہیں مسجد عائشہ کا عمرہ ہے. امام ابو حنیفہ اور امام مالک حج پر جانے والوں سے کہتے تھے کہ عمرہ تنعیم ضرور کر لینا. ایسا زمانہ آیا کہ لوگ پوچھتے ہیں کہ وہ جائز بھی ہے یا نہیں. شیعوں کا پروپیگنڈا ہے، وہ بہت زیادہ اس سے کڑ تھے، کیونکہ بی بی صاحبہ ام المومنین نے وہاں سے عمرہ کیا ہے. اہل سنت والجماعت کے ہاں وہ حضرت عائشہ کی مسجد تنعیم کی جگہ اور عمرہ وہاں سے مشہور ہے. اس لیے ایک زمانے میں نے رسالہ لکھا تھا، احسن المفاہیم فی اثبات فضیلت العمر من التنعیم، کہ یہاں سے عمرہ زیادہ افضل ہے.
ایسی عورت جو اپنے شوہر سے ناراض ہو کر اپنے میکے میں رہ رہی ہے کیا وہ زینت اختیار کر سکتی ہے؟ بقدر ضرورت جتنی عورتوں کو مناسب ہے ایسی زینت اختیار نہ کرے جیسے عورت رات کو خاون کے لیے کر رہی ہو، اس طرح مناسب نہیں ہے۔ ایک مسئلہ ہے کہ عید کی نماز کے بعد گلے ملنا، عید کے دن گلے ملنا، ہاتھ ملانا، معانکے کرنا، یہ عید کی خوشیاں سمجھ کر ثابت ہے، عید کی خوشی سمجھ کر۔ بخاری نے اس پر باب قائم کیا ہے کہ یہ عید کی خوشیاں ہیں۔ اس پر میں نے کتاب لکھی ہے، اس کا نام ہے تکملہ احسن المناسک۔ اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ آپ پر تاجر سلامت رکھے، آپ کو مکمل صحت دے۔ انور شاہ کو مولانا انور شاہ کی طرح کامل و اکمل مفتی و فقی بنائے۔ گھر میں عورتیں جب نماز پڑھتی ہو، چھوٹے بچے چاہے نماز پر آ گئے، خدشہ ہوتا ہے کہ وہ فارغ ہو چکے ہوں گے، بارہ جگہ پاک صاف رکھنا ضروری۔ اللہ تعالیٰ آپ کی اور آپ کے گھر والے دنیاوی اخروی تکالیف سے وہ آمین۔ ارے میرے بھائی باہر ممالک میں بیمار ہے اور اس کے لیے تو اللہ پاک صحت کاملہ شفا عاجلہ عطا فرمائے۔ بیٹوں کے نام بیٹیوں کے نام شیما اور شمائل، درست ہے نام، اچھے نام ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، اللهم صل وسلم على النبي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وسلم على، جہاں مسلمان ایمان پر مرے ہیں اللہ ان کی بخشش فرمائے، جہاں بیماران ہیں اللہ انہیں صحت شفا دے، جہاں اور کسی بندن میں ہیں اللہ انہیں رہائی نصیب کرے، جن کے جو احوال ہیں اور رنج و علم اٹھاتے ہیں اللہ انہیں آرام راحت سہولت نصیب فرمائے۔ حق تعالی مجلس حاضر کی دعائیں قبول فرمائے، جن کے لیے یہ حضرات فکر مند ہیں ان کے حق میں بھی دعا قبول فرمائے۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔